اسلام علیکم ویورز، ڈیلی وظیفے کے سیگمنٹ میں آپ سب کو خوش آمدید۔ اس میں ہم لائے ہیں آپ کے روزمرہ کے گھریلو مسائل کے لیے نہایت پرثر اور مجرب وظیفے، جو نہایت مختصر اور کم وقت میں آپ کی روٹین کا حصہ بن کر آپ کے مسائل حل کریں گے انشاءاللہ۔ ہماری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف، اس سے پہلے ہمیں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہیں۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتی ہوں آپ سب اپنے گھروں میں خوش ہوں گے، آباد ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے اور آپ سب کو رزق، مال اور جان میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ آج اس عمل کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی، وہ نہایت ہی مختصر لیکن بہت ہی پاورفل ہے۔ کوئی اتنا لمبا چوڑا عمل نہیں ہے، کوئی اتنا بڑا وظیفہ نہیں ہے، بس آپ نے ایک چھوٹا سا عمل ہر جمعرات کو کرنا ہے۔ اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ ہر جمعرات کو، چاہے وہ 50 روپے ہوں، 200 ہوں، 100 ہو، جتنا آپ کا دل ہے، جتنی آپ کی استطاعت ہے، آپ نے کسی غریب، مسکین، یتیم یا کسی معذور کو دینے ہیں۔ 5 تن پاک کا صدقہ کر کے اللہ کی راہ میں اس کو دے دیں خاموشی سے، اور پھر آپ دیکھیں کہ کس طرح آپ کے تمام مسائل، تمام پریشانیاں آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہیں، دور ہو رہی ہیں، آپ کے رزق میں اضافہ ہو رہا ہے، آپ کی صحت اور آپ کے بچوں کی صحت اور آپ کے خاوند کی یا آپ کی بیوی کی یا آپ کے گھر کے جتنے بھی افراد ہیں، ان سب کے مسائل کس طرح آہستہ آہستہ حل ہو رہے ہیں۔ اس وظیفے کو جب تک آپ کی زندگی ہے جاری اور ساری رکھیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور فرمائے۔ اجازت چاہتی ہوں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ جزاک اللہ۔